अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। गेम जी अब आर या पार पर पहुंच चुकी है। कप्तान और एस्टैब्लिशमेंट दोनों की जानब से ही बड़ा गेयर लगा दिया गया है। आज कप्तान की जानब से भी एक बड़ा मिसाइल फायर किया गया और दूसरी जानब से एस्टैब्लिशमेंट ने उससे भी बड़ा इमरान खान को सरप्राइज दिया। ये जो बमबारी हो रही है, ये जो आर या पार पर गेम आ चुकी है, इसका जाहिर है सबसे बड़ा नुकसान और सबसे बड़ी विक्टिम तो पाकिस्तान की आवाम होगी। मगर ताकतवर हलकों को जरा भी परवाह नहीं है कि अवाम का इस लड़ाई के अंदर होगा क्या, आइन का क्या होगा, जमहूरियत का क्या होगा, किसी को कुछ भी परवाह नहीं है। सब बढ़ जाए, सब कुछ दाव पे लग जाए, उनका कुछ नहीं जाता। असासे हैं, डॉलर्स हैं, पैसे हैं, बच्चे अच्छे स्कूलों के अंदर पढ़ रहे हैं, पाकिस्तानियों का बेड़ा गर्क होता है तो हो जाए, क्या फर्क पड़ता है, क्या हो जाएगा। तो इसको फिर जमहूरियत तो नहीं कहते कि जीएचक्यू से एक लिस्ट हो और उस लिस्ट के मुताबिक असेंबली हो, उस लिस्ट के मुताबिक पंजाब असेंबली हो, उस लिस्ट के मुताबिक सेनेट हो। तो इसको तो आप नहीं ना कह सकते कि ये अवामी नुमाइंदे हैं, मुंतखब है। तो इसीलिए आज इमरान खान ने जो बड़ा फायर किया, उन्होंने कहा कि आईएमएफ को हम खत लिखने लगे हैं। ये जो पाकिस्तान के अंदर तमाशा लगा हुआ है ना, ये तमाशा नहीं चल सकता कि पिछली दफा तो हमने हमायत कर दी थी, आईएमएफ ने दे दिए थे पैसे। अच्छा, फिर बदमाशी कुछ हो ना पास, अब किसी के पास चार पैसे आ जाए ना, वो बड़ा फिर बदमाशी, नई बदमाशी होती है, समझ भी आती है। वो पाकिस्तान जैसा मुल्क, दो चार पैसे नहीं हमारे पास, कभी बिजली महंगी कर दो, कभी कुछ कर दो, कोई पैसे मांगने पे आ जाए ना कि वो साढ़े पैसे दो, वो जो पैसे हमने आपके बैंक के अंदर रखवाए हुए ना रिजर्व के तौर पे हमें वापस करें, उधर ही फिर ठुस हो जाते हैं। यानी दो टके नहीं है हमारे पास, मांगे तांगे के पैसे हैं, कहीं से मांगे हुए, और बंदे बंदे के हमने पैसे देने हैं हर मुल्क के। और आकड़ देखो, बदमाशियां देखो कि इतने इतने बड़े पंगे। तो खान ने कहा कि मैं खत लिखने लगा हूं आईएमएफ को, और ये सबसे बड़ी मूव है कि एक मुल्क का सबसे बड़ा लीडर, जो पूरी दुनिया को पता है कि बड़ा लीडर है, पूरी दुनिया को पता है कि उसने क्लीन स्वीप कर दिया है और पूरी कौम उसके साथ है, वो गारंटी नहीं दे रहा, वो खत लिख रहा है और वो मुतालबा कर रहा है पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, फार्म 45 के मुताबिक जो है नोटिफिकेशन किए जाए। तो फिर पैसा तो कोई नहीं आना भाईजान। और जब उसने खत आईएमएफ को लिख दिया तो फिर सऊदी अरब, यूएई, बाकी ममालिक ने भी पैसे कैसे को नहीं देने, वो तो पहले ही कहते हैं कि आईएमएफ अगर आप पे एतमाद करता है तो हम भी कर लेंगे, बस सादा सी बात है। तो ये इमरान खान की जानब से आज एक अग्रेसिव वार था जो किया गया और एस्टैब्लिशमेंट को बताया गया कि अगर मेरे साथ पंगा लेंगे ना, या मेरी जमात या मुझे मैंडेट नहीं देंगे, तो फिर मुल्क नहीं चलेगा। वो शेर अफजल मरवत ने कहा ना कि फिर चलने चलने नहीं हम आपको देंगे, असेंबली के अंदर भी असेंबली के बाहर भी। फिर भूल जाएं कि आप कहें कोई मुफाहमत, कोई आगे पीछे, अगर आप बजोरे बाजू, आप जोर के ताकत के बंदूक के जोर पे लोगों को खामोश कराएंगे, लोगों का हक छीनेंगे, तो फिर लोग भी उठेंगे, फिर हम भी आपके जो ना इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे। ये खान ने पैगाम दिया। और उसके बाद फिर खबर दूसरी तरफ से, यानी ये एक खान की जानब से मिसाइल फायर हुआ, दूसरी तरफ से वहां से तो एटम बम ही चल गया। जरा खबर सुनिए। धांधली के इल्जामात लगाने वाले साबिक कमिश्नर रावलपिंडी ने इलेक्शन कमीशन से माफी मांग ली। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा का इलेक्शन कमीशन को दिया गया बयान सामने आ गया। अपने बयान में उन्होंने कहा कि धांधली से मुतल्लिक अपने गलत बयान पर शर्मिंदा हूं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में रियासत मुखालिफ और बदनीति पर मुबनी बयान दिया, जिस पर तमाम ब्यूरोक्रेट्स, सर्कल और कौम से भी माफी मांगता हूं। उन्होंने कहा कि रिटायरमेंट की वजह से बहुत दबाव में था, तमाम जिम्मेदारी कबूल करता हूं और हुकाम के आगे सरेंडर करता हूं। अच्छा, पिंडी डिवीजन में इलेक्शन ड्यूटी सर अंजाम देने वाले किसी भी रिटर्निंग अफसर को किसी की हमायत या इंतखाबी अमल में मुदाखलत का हुक्म नहीं दिया। 32 साल सरकारी खिदमात अंजाम दी। 13 मार्च 2024 को मैंने रिटायर होना था। मैं एक सियासी जमात को मुल्क गिर एहतजाज के लिए फायदा देना चाहता था। 2018 के बाद सियासी जमात ने पंजाब हुकूमत बनाई तो उनके साथ ताल्लुक बने। चीफ जस्टिस पर इल्जाम लगाने का मकसद उन पर अवाम का एतमाद कम करना था। मैंने आरओज को किसी उम्मीदवार के हक में फायदा देने के लिए कोई हिदायत नहीं की। यह वाज़ेह है कि चीफ जस्टिस का इंतखाबी अमल में कोई किरदार नहीं। अच्छा, सियासी जमात के ओहदेदार ने बताया पार्टी की आज़म ने चीफ जस्टिस का नाम लेने का कहा।
اور انہوں نے کہا کہ مجھے وہ ایک جو ہے وہ سیاسی جماعت کے کارکن تھے، ایک رہنما تھے، وہ کہیں چھپے ہوئے تھے لیکن میرے ساتھ رابطے میں تھے، ان سے لاہور میں بھی ملاقات ہوئی، ادھر ادھر بھی ان سے رابطے ہوتے رہے، تو انہوں نے مجھے لالچ دی تھی کہ ہم تمہیں اعلیٰ عہدہ دیں گے، اس لیے میں لالچ میں آ گیا تھا، میں نے کر دی پریس کانفرنس۔ اچھا، آج دن تک یہ خبریں آ رہی تھی، میں نے اس پہ وی لاگ بھی کیا تھا کہ کمشنر اپنے بیان پر ڈٹا ہوا ہے، لیکن بازی پلٹ گئی، پلٹنے والے پلٹا سکتی ہیں۔ اب یہ نہیں پتا یہ کمشنر کا اپنا بیان ہے یا یہ بیان میڈیا پہ چلوایا گیا ہے، کیونکہ کمشنر نے کوئی پریس کانفرنس تو نہیں کی۔ اچھا، اگر کمشنر پریس کانفرنس نہ بھی کرے اس میں کوئی بعید نہیں، کتنے بڑے بڑے سرما پی ٹی آئی کے 2-4 دن پھینٹا لگا، انہوں نے عمران خان کو 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ بھی بنا دیا اور پتہ نہیں کتنا بڑا غدار اور ٹیررسٹ بنا کے پیش کر دیا۔ اچھا، پھر جو اس بیان پر تالیاں بجا رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو پی ٹی آئی والے ملوث، اتنی بڑی سازش، ریاست کے خلاف سازش، یہ تو ہے ہی فتنہ، ہم نہ کہتے تھے سارا قلم کر دو۔ اب یہ پاگل نہیں ہے، اب اس کا دماغ خراب نہیں ہے، اب یہ ذہنی مریض نہیں ہے، اب تو ایسے پیش کر رہے ہیں جیسے یہ آئنسٹائن ہے۔ اچھا، پھر آج نشستیں جاری کی گئی، مسلم لیگ نون کو پنجاب اسمبلی میں خواتین کی 36 نشستیں ملی، سب سے زیادہ 19 خواتین کا تعلق لاہور سے ہے، ذرا سنیے، 19 کا تعلق لاہور سے ہے۔ راول پنڈی کو 7 نشستیں ملی، فیصل آباد کو 2 سیٹیں ملی، میاں والی، رحیم یار خان، گجرانوالا، چکوال، پاک پتن قصور، سرگودا، شیخ پورہ کو 1-1 سیٹ ملی۔ 30 اضلاع سے کسی خاتون کو نامزد نہیں کیا گیا۔ دیکھیے وہ کیا کہتے ہیں، انا منڈے ریوڑیاں مڑ مڑ اپنے آنو۔ تو 19 لاہور سے مخصوص نشستیں اور 7 راول پنڈی سے، باقی ساری جو ہے وہ نشستیں، باقی کسی پورے پنجاب اتنا بڑا صوبہ ہے، کسی کو مخصوص نشستیں نہیں، یعنی وزارت اعلیٰ لینی ہو، وزیر اعظم لگنا ہو، سیٹیں دینی ہو تو اپنی ساری اپنی جو آگے پیچھے ہے نا، جو ٹاؤٹ ہے، ٹاؤٹوں کو جو ہے وہ مخصوص نشستیں دینی ہیں۔ وہ ہینا بٹ ٹائپ کہ یہ کپڑے، یہ باجی کے کپڑے استری کرتی ہے، یہ باجی کی تصویریں بناتی ہیں، یہ باجی کی ڈیزائنر ہیں، یہ باجی کو نیل پالش لگاتی ہیں، اور یہ باجی کو جو ہے نا وہ جو ہے وہ انسٹاگرام اکاؤنٹ چلاتی ہیں، یعنی یہ کرائیٹیریا ہے۔ اب وہ سیٹیں دے دی۔ اچھا، پنجاب میں خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کی تعداد 74 ہے، 66 خواتین ہیں، 8 اقلیت سے ہیں۔ نون لیگ کو کل 41، پیپلز پارٹی کو 3، کاف لیگ کو 2، جبکہ استحکام پاکستان پارٹی کو 1 سیٹ ملی ہے۔ 27 سیٹوں کا اعلان ابھی باقی ہے۔ سنی اتحاد کونسل کو خواتین کی 24 اور اقلیتوں کی 3 نشستیں ملنا ہے، تو یعنی یہ 27 نشستوں کا فیصلہ بھی نہیں ہوا، یہ پینڈنگ ہے، یہ سنی اتحاد کونسل یعنی پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے۔ اب کل فیصلہ ہوگا کہ یہ سیٹیں دینی ہیں یا نہیں دینی، اور مخصوص نشستیں ملا کے، اقلیتوں کی نشستیں یہ ساری ملا کے اور اپنی 137 ملا کے اس وقت پنجاب اسمبلی کے اندر جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی 200 نشستیں ہو گئی۔ اور یاد رہے کہ اگر جینون نشستوں کی بات کی جائے تو 100 سیٹ مخصوص ملا کر بھی نہیں بنتی۔ تو بہرحال اب اس جھرلو زدہ رزلٹ کے بعد نون لیگ ایک سنگل لارجسٹ پارٹی بن گئی ہے پنجاب اسمبلی کے اندر۔ ایک اور کون سا سرپرائز دیا گیا ہے خان کو، الیکشن کمیشن نے سلمان اکرم راجہ کی درخواست خارج کر دی، این اے 128 سے اون چودھری کامیاب امیدوار۔ حالانکہ دن کوئی وہ رپورٹر ہیں الیکشن کمیشن کے فہیم اختر ملک، انہوں نے بتایا تھا کہ ثابت کر دیا سلمان اکرم راجہ نے کہ 1 لاکھ سے زائد ووٹوں کا فرق ہے، لیکن اس کے باوجود نوٹیفکیشن جاری، اسلام آباد کے حلقوں کا نوٹیفکیشن جاری، کیونکہ حکومت بنانی ہے، فوری طور پہ حکومت بنانی ہے تو نوٹیفکیشن تو جاری ہونے چاہیے، اور پھر جاتے رہیں گے معاملات عدالتوں کے اندر، لٹک جائیں گے، عدالتیں ساری اپنی ہیں۔ تو یہ تماشا ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے پیپلز پارٹی کو سندھ اسمبلی میں خواتین کی 20، ایم کیو ایم کو 6، جی ڈی اے کو 1 مخصوص نشست الاٹ، اور پیپلز پارٹی کو سندھ اسمبلی میں اقلیتوں کے 6، ایم کیو ایم کو 2 نشستیں دی گئی ہیں، اور یہاں پہ بھی سنی اتحاد کونسل یعنی پی ٹی آئی کو نشستیں نہیں دی گئی۔ اور پھر مولانا فضل الرحمان بھی آج پھٹے، پھر انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ مداخلت کر کے اپنی مرضی سے نمائندوں کو چنے گی تو عوامی نمائندے نہیں ہوں گے، یعنی اگر آپ سمجھتے ہیں نا کہ یہ عوامی نمائندے ہیں، یہ کوئی نہیں، یہ تو آپ نے وہ جو میں نے شروع میں بات کی لسٹ بنا لی نا، تو یہ لسٹ سے کام نہیں چلے گا۔ تو بہرحال اس وقت یہ صورتحال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہوتا ہے نا، کہ ریاست ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں کہ ریاست ماں ہوتی ہے، تو ہوتا ہے نا تھوڑا ہیلنگ ٹچ ہوتا ہے، آپ نے مینڈیٹ چھین لیا، آپ نے اتنا ظلم کیا، قتل و غارت ہوئی، تو اس کے بعد تھوڑا سا آپ بہتری کی طرف جاتے ہیں، تھوڑا سا ہیل کرتے ہیں، نہیں، مزید رگڑا، مزید مار کٹائی،
مزید جو ہے نا وہ ظلم و ستم کے لا قانونیت کے جو ہے نا وہ سارے کے سارے حدیں پار کرنی ہیں، اور اس کے بعد کہنا ہے کہ آئی ایم ایف کو خط لکھتی ہیں، اسٹیٹ کو دھمکی دیتی ہیں، یہ شر پسند ہیں، یہ انتہا پسند ہیں، یہ ایسے ہیں، یہ ایسے ہیں۔ آپ پوری 24 کروڑ کا مینڈیٹ اگر آپ چوری کر لیں، آپ ملک کے اندر مارشل لا لگا دیں، تو آپ پھر بھی اچھے ہیں، لیکن باقی سارے جو ہے نا وہ ٹیررسٹ ہیں، وہ انتہا پسند ہیں، وہ شر پسند ہیں۔ تو ایسے تو نہیں نہ ہوتا، پھر ایسے تو نہیں ملک چلتے۔